ناظرین یو زل بیا تاسو رانو شایټم په شیشه باندې تاسو نیک پنیر یو دا تاسو کته شي جی پولیس جھڑپ شورو شو دلتا ہنگامی صورتحال ہے اور دا تاسو کولای جی دا ټول تاجران چې کم دی ایروتل اور پولیس دلتا ہنگامی صورتحال شروع شو ہلو
ناظرین تاسو دا کته شي نو شر ټایم په شیشه باندې تاسو لایف مناظر خې لګي یو ہانی دلتا یو تشویشنا خبردار ہوا تھا خلق یو بل پسی تماچی روک کے یو پل پسی گزارو نہ ہو کر اور پائے کے ڈیر زیاد خلق زخمیان شو پائے کے پولیس والم زخمیان شو اور پائے کی داؤ گنجا کہانی را روان دی آ سائڈ نہ کہانی را روان دی اور منگا ڈیر ڈیر زان ہم بچکو لگ گیا اور لیکن تاسو تا اپ ڈیٹ درکو لگ گیا ہم نے بھی اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے آپ لوگوں کو جو ہے وہ مثبت رپورٹ پیش کر رہے ہیں. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں مارکیٹ میں تقریباً زیادہ تر لوگوں کے پاس اسلحہ نکل آیا ہے, اسلحے سے ایک دوسرے پہ فائر بھی ہوا ہے تھوڑی بہت, اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ جی ٹی روڈ بھی بلاک کر دیا گیا ہے. تو مظاہرین نے اس طرف پولیس ہے اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک سائڈ پر مظاہرین نے روڈ بلاک کر دیا. جی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جی ٹی روڈ بلاک کر دیا گیا ہے, یہ مین جی ٹی روڈ ہے اور یہ مارکیٹ کے سارے لوگ ہیں اور ان لوگوں نے یہاں پر احتجاجاً روڈ بلاک کر دیا ہے. اور یہ جی ٹی روڈ اور اس میں جی تس کہتے ہیں جی ٹی روڈ بلاک جی مکمل ناظرین دا اگر جی پولیس پیش قدمیوں کا دا پولیس پیش قدمی شوروش ہوا دا پولیس کا روان دی جاؤ گر جی روڈ بلاک کئی لگی آ رہی اور دے ٹائم کے ایس ایچ او کینٹ موجود دے فرا نفرے اور آپ کو اچھا دکھان دے ڈینجرس حالات دل تو شروع شو جی میدان جنگ بن گیا جی جی ٹی روڈ ایک طرف پولیس اور ایک طرف مارکیٹ کے لوگ اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل اب آپ کو لائف مناظر دکھا رہے ہیں اس طرف پولیس نے پیش قدمی کی اور یہ لائف مناظر نوشہرہ ٹائم کے پیج پر آپ کو دکھا رہے ہیں. جی ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں جی ایک طرف پولیس اور ایک طرف اس میں متعدد پولیس نوجوان زخمی بھی ہوئے ہیں اور آزادانہ استعمال ہوا ہے لکڑیوں کا لاٹھیوں کا اور کرسیوں کا. ناظرین پولیس کی پیش قدمی اور یہ مارکیٹ کلوز کر دی گئی ہے, جی ٹی روڈ کو کھول دیا گیا ہے فی الحال اور مزید نفری کے لیے بھی پولیس نے آرڈر کر دیا ہے, مزید نفری بھی اس جگہ پر موجود ہے لیکن اور بھی نفری کو بلایا جا رہا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جی ٹی روڈ کو پولیس نے کھول دیا ہے. اس وقت جی ٹی روڈ پر اسکول کے بچوں کی چھٹیاں بھی چل رہی ہیں, چھٹی ہو چکی ہے بچوں کی اور زیادہ تر اسکولوں کی چھٹی کی وجہ سے جو اسکول وینس تھی وہ راستے میں بلاک ہو گئی تھی لیکن اب جو ہے روڈ کھل چکا ہے اور پولیس کی پیش قدمی نے یہ ایک اچھا اقدام کیا. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ناظرین
عدالتی پہلے فون کرتا ہوں لاٹ دیجیے اور رہا مارکیٹ تو پولیس نفری موجود رہا اور بالکل اس پولیس چکن دے یہ مارکیٹ سر موجود تھے اور ٹول مارکیٹ چکن دے بلیک شیو دی بالکل ابھی بند کو تاسو کرتے شی پولیس دازے بالکل کمپلیٹ بند کو اور یہ زین نا ہم طرف بند اور رہا مارکیٹ ٹول ایمرجنسی صورت حال دے جی دی ٹائم کی پی جی ٹی روڈ باندھے ایمرجنسی ایمرجنسی صورت حال ہے یہ دیکھیں ناظرین تاسو ان شاء اللہ وقت پر وقت تاسو اپڈیٹ درکوں لگ سات اڑان دیچ کم دے دا جی ٹی روڈ بلاک شیو کو پولیس پیش قدمی کا اور روڈ کھلاؤ کو دی ٹائم کے مارکیٹ ٹول بند ہے آئی مارکیٹ چکم تاجران دی آئی پہ احتجاج بندی دی اور پولیس چکم دے دلتا چکم مارکیٹ مسئلہ دا التا بیلف موجود دے اور دا آگا عدالتی حکم باندھے آئی تک قبضہ اور کئی مالکان تھا لیکن دلتا چکم دے تاجر برادری پہ مالکان و باندھے حملہ ہوگا اور پاگا کے چکم دے نو آئی کے ڈیر کسان زخمیان چھو اور چکم مالک تھے پاگا باندھے آگا حملہ ہوگا اور آگا اچھے ٹائم کے چکم دے حالات ڈیر سنگین سائڈ تر روان دی اور دلتا پولیس نفری ٹولہ موجود تھا اور چکن دے بالکل حالات خپل کنٹرول کے کل پولیس اور دا آگا مارکیٹ پہ مجھے تاسو دکھائی دا بالکل تکوا جماعت تا بالکل جخ چکن دے دا مارکیٹ دی مالک سر تنازع دا اور مالک تا چکن دے ہائی کورٹ نا آرڈر راغل اور آگئی دا زید آئی دی دا تاجر برادرین با واپس ورکی مالک تا دتا یو ڈیر لوے جڑا پوشوں بھائی کے زخمیان ہم چھو داغ مارکیٹ تاسو کتے شئی ان شاء اللہ وقتاً فوقتاً منگو تاسو نورم ڈیٹیل درکو ان شاء اللہ.